अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको जैस्मीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में खुश आमदीद कहती हूँ। आज की मेरी वीडियो बहुत ही स्पेशल है। आज मैं आपको मुख्तलिफ़ किस्म के तेल, उनसे मसाज के बारे में बताऊंगी जो आपके चेहरे और आपके जिस्म के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होंगे। आप अपने घर में डेली रूटीन में इन तेल का इस्तेमाल करते हैं और बहुत से लोगों के घरों में ये होते हैं, लेकिन आप इनके फ़ायदे के बारे में नहीं जानते कि ये तेल आपके जिस्म के लिए कितने फ़ायदेमंद हैं। अगर आप इन तेल की मालिश करें या इनका मसाज करें तो ये आपके लिए बहुत ही कारआमद साबित होंगे। मसाज या मालिश से जिस्मानी अज़ा मजबूत होते हैं और जिल्द की उम्र बढ़ती है। ना सिर्फ बाल, इसके अलावा जिल्द की उम्र भी बढ़ती है और चमकदार होती है। जिल्द की चमक में भी इजाफा होता है। इन तेल के इस्तेमाल से ज़हनी सुकून मिलता है और नींद भी बेहतर आती है। आँखों की थकावट दूर होती है। इसके अलावा ये तेल याददाश्त और हाज़मे और ख़ूबसूरती के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। आखिर वो तेल है कौन से, जानिए आज की स्पेशल वीडियो में। इससे पहले कि मैं आपको आज की इस वीडियो के बारे में डिटेल से बताऊं, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी के आइकन को दबाएं ताकि मेरी डेली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। साइंस ने ज़िंदगी के हर शोबे में तरक्की की है। बनाव, सिंगार और मेकअप दुनिया में इंकलाब बर्पा कर दिया है। चेहरे की आबोताब और रोशन बनाने के लिए बहुत सी अशिया और आलात मार्केट में दस्तयाब हैं, मगर हज़ारों साल पुराने ये कुदरती तेल आज भी अपनी अलग शनाख्त रखते हैं और इनकी इफादियत से कोई भी इनकार नहीं कर सकता। ऐसी लातदाद कुदरती जड़ी बूटियाँ, तेल और नबातात मौजूद हैं जिनका ख़वातीन की सेहत और ख़ूबसूरती से गहरा ताल्लुक़ है। आज भी लाखों लोग इनसे फ़ायदा उठा रहे हैं। इसके अलावा जदीद साइंस भी इस बात को तस्लीम करती है कि मुख्तलिफ़ किस्म के नबातात, बीज और तेल, जड़ी बूटियों के इस्तेमाल से ना सिर्फ अमराज में फ़ायदा होता है, बल्कि ये नबातात और तेल जिल्द की खूबसूरती में भी अहम किरदार अदा करते हैं। जैसे संदल, मेहंदी, सीकाकाई, आंवला, रीठा, नारियल का तेल, सरसों का तेल, बादाम का तेल, जैतून का तेल। आज भी इन तेलों के इस्तेमाल से सेहत बख्श और चमकदार स्किन मिलती है। सबसे पहले हम बात करेंगे तिलों के तेल के बारे में। तिलों का तेल जिस्मानी अज़ा को मजबूत बनाने के अलावा जिल्द को नमी फराहम करता है, जिससे जिल्द खुश्क होने से महफूज रहती है। बिलखसूस खुश्क जिल्द के लिए तिल का तेल बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके अलावा तिल ऐसी ग़िज़ा है जो गोश्त जैसे ख़वास रखती है। तिल दर हकीकत ताकत हासिल करने और उम्र बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तिल को नबाताती गोश्त भी कहा जाता है। अगर ऐसा कहें तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं है। ये डिप्रेशन, असाबी, दिमागी कमज़ोरी, जिस्मानी ताकत में नहायत मुफीद है। मौसम सरमा से इस नेमत से भरपूर फ़ायदा उठाएं। पुराने ज़माने में पहलवान ताकत बढ़ाने के लिए तिल का इस्तेमाल करते थे। तिल बदन को ताकत देती है। इसके अलावा तिल खूनी बवासीर के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। गले के लिए तिल और शहद का इस्तेमाल करें, ये भी बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अलावा तिल जिस्म को मोटा करता है। इसके बाद हम बात करते हैं सरसों के तेल की। सरसों का तेल हर घर में मौजूद होता है। हम सब जानते हैं कि सरसों का तेल बालों पर लगाया जाता है। ये बालों के लिए मुफीद है। सदियों से इस्तेमाल होता चला आ रहा है। अगर सरसों का तेल बाकायदगी से जिस्म पर इस्तेमाल किया जाए, जिस्म पर इसकी मालिश की जाए, जिस्म के स्याह धब्बे ख़त्म हो जाते हैं और जिस्म में ताकत आती है। अगर रात को पुरसुकून नींद नहीं आती तो पाँव के तलवों के नीचे सरसों के तेल की मालिश करें तो आपको सुकून से नींद आएगी और आपकी हड्डियां भी मजबूत होंगी। छोटे बच्चों की धूप में मालिश करें सरसों के तेल से तो छोटे बच्चे एक्टिव रहते हैं, उनकी हड्डियां भी मजबूत होती हैं और वो जल्दी चलना शुरू कर देते हैं। सरसों का तेल जिस्म को गर्मी बख्शता है, जिल्द की सफाई करता है। अगर कहीं चोट भी लग जाए तो तेल में हल्दी मिलाकर लगाने से बहुत फ़ायदा होता है। चूँकि ये जिस्मानी हरारत में इजाफा करता है, इसीलिए इसकी मालिश सर्दियों में बेहतरीन है। इसके बाद हम बात करते हैं जैतून के तेल की। जैतून का तेल अमूमन हसास और नाजुक जिल्द के लिए बहुत इस्तेमाल किया जाता है। जैतून के तेल में बहुत से फैटी एसिड और विटामिन्स मौजूद होते हैं जो इसे एक सेहतमंद ग़िज़ा बना देते हैं। जैतून का तेल जिल्द, नाखून और बालों के लिए बहुत मुफीद है। जैतून का तेल नाखून और बालों को बढ़ाता है, इन्हें मुलायम बनाता है और सेहतमंद बनाता है।
اس کے علاوہ اگر زیتون کا تیل دردوں پر استعمال کیا جائے تو جسم سے درد ختم ہو جاتی ہے۔ زیتون کے تیل کے اور بھی بہت سے فائدے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں بادام کا تیل، جسے عام طور پر روغن بادام بھی بولا جاتا ہے۔ روغن بادام بالوں کو بڑھاتا ہے اور انہیں صحت مند بناتا ہے۔ بادام غذا کا نہایت اہم جزو ہے۔ خشک پھلوں میں بادام کو کافی اہمیت حاصل ہے۔ روغن بادام جسمانی خوبصورتی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ آپ کی عمر کو بڑھاتا ہے اور جسمانی کمزوری بھی دور کرتا ہے۔ غذائی اعتبار سے روغن بادام میں 20% سے زیادہ کیلوریز پروٹین ہوتی ہیں، جو خون کو پیدا کرتی ہیں اور جسم کی تعمیر میں بھی اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق روغن بادام صحت کے لیے بہترین ہے۔ چہرے پر روغن بادام کی مالش سے چہرہ تر و تازہ اور شاداب رہتا ہے۔ یہ طریقہ ماضی میں بھی خواتین کرتی تھیں۔ گھروں میں یہ معمولی طور پر استعمال کیا جاتا تھا۔ روغن بادام کے استعمال سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ روغن بادام کے استعمال سے جلد حسین اور جوان نظر آتی ہے۔ روغن بادام لگانے سے آنکھوں کے حلقے ختم ہوتے ہیں۔ روغن بادام آپ کی جلد کو حسین بناتا ہے اور جلد کی چمک میں بھی اضافہ کرتا ہے۔ اگر آپ اسے دودھ میں ملا کر پئیں گے تو یہ آپ کے جسم کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہوگا۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ناریل کے تیل کی۔ ناریل کا تیل سوکھی روکھی پھٹی جلد کو نرم و ملائم اور چمکدار بنا دیتا ہے۔ بہترین موئسچرائزر کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ بالوں کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ اس سے بال جلدی بڑھتے اور صحت مند ہوتے ہیں۔ یہ جسم کو متوازن رکھتا ہے۔ اس کی مالش موسم بہار یعنی مارچ اور اپریل میں بہت فائدہ مند ہوتی ہے۔ ناریل کا تیل رات کو ناف پر لگانے سے بھی بہت فائدہ ہوتا ہے۔ ناریل کا تیل جلد اور بالوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اس کے علاوہ اسے کھانوں میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ ناریل کے پانی سے آپ کا وزن بھی کم ہوتا ہے۔ ناریل میں ایسے وٹامنز اور منرلز موجود ہوتے ہیں جو آپ کے جسم اور صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہیں۔ یہ آپ کی ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے۔ اس کے علاوہ دانتوں کو بھی اچھا کرتا ہے۔ یہ زخم کو بھی جلدی بھر دیتا ہے۔ ناریل کا تیل بچوں کی ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے اور خشکی کو ختم کرتا ہے۔ ناریل کا تیل بچوں کے جسم پر لگا کر مالش کرنے سے بچوں کے مسلز بھی مضبوط ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناریل پیٹ کے کیڑوں کو مارتا ہے، بلڈ پریشر کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ اگر حاملہ خواتین ناریل کے تیل کا استعمال کرتی ہیں یا ناریل ویسے بھی کھاتی ہیں تو اس سے ان کا بچہ بھی خوبصورت ہوگا۔ ان کے اپنے جسم میں بھی بہت انرجی آئے گی۔ جیسا کہ ہر تیل اپنی الگ خاصیت اور اہمیت کا حامل ہے، اسی طرح یہ سارے تیل بھی آپ کے جسم کے لیے، آپ کے حسن اور صحت کے لیے، آپ کی جلد کے لیے بہت فائدہ مند ہیں۔ لوگ تیل میں خوشبو ملا کر بھی اس کا استعمال کرتے ہیں۔ اس سے بھی آپ کا علاج ہوتا ہے۔ پھلوں، پتوں اور جڑی بوٹیوں کی بھی خاص اہمیت ہوتی ہے۔ یہ مریضوں کو نہ صرف سونگھائے جاتے ہیں بلکہ ان سے ان کی مالش بھی کرتے ہیں۔ یہ مختلف قسم کے تیل مالش کرنے سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ یہ تیل آپ کے جسم کی درد کو دور کریں گے اور آپ کو خوبصورت بنائیں گے۔ اس کے علاوہ بعض گھرانوں میں شادی کے موقع پر لڑکیاں جیسمین کا تیل، روغن بادام، مونگ پھلی کا تیل، ان سب تیل کا استعمال کرتے ہیں خوبصورتی حاصل کرنے کے لیے۔ جسم پر لگاتے ہیں جلد روشن اور شفاف کرنے کے لیے۔ یہ تیل بہت ہی فائدہ مند ہے آپ کی رنگت نکھارنے اور آپ کو صحت مند بنانے کے لیے۔ مونگ پھلی ایک دل عزیز میوہ ہے۔ سردیوں میں مونگ پھلی کھانا بہت ہی مزیدار لگتا ہے۔ مونگ پھلی میں قدرتی طور پر اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں جو غذائیت کے اعتبار سے سیب، گاجر اور چقندر میں بھی نہیں ہوتے۔ باڈی بلڈنگ کرنے والے ان کے لیے بہت ہی مفید ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ مونگ پھلی میں وٹامن ای ہوتا ہے۔ آپ اپنے کھانے میں مونگ پھلی کے تیل کا ضرور استعمال کریں، یہ آپ کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہوگا۔ یہ بہت کم جذب ہوتا ہے۔ کولیسٹرول کے مریضوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے کیونکہ یہ کولیسٹرول فری ہے۔ مونگ پھلی کے تیل سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ مونگ پھلی میں کافی زیادہ پروٹین پائے جاتے ہیں۔ مونگ پھلی کا تیل ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے، دانتوں کو مضبوط کرتا ہے اور مسوڑوں کو صحت مند بناتا ہے۔ مونگ پھلی کا تیل قدرتی مدافعت میں اضافہ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ خون میں بھی اضافہ کرتا ہے۔ مونگ پھلی کا تیل قدرتی طور پر فولاد فراہم کرتا ہے۔ مونگ پھلی کا تیل دل کے مریضوں کے لیے بھی بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اس کے علاوہ مونگ پھلی کا تیل جلد کو بھی خوبصورت بناتا ہے۔ مونگ پھلی کا تیل پھیپھڑوں کو مضبوط اور طاقتور بناتا ہے۔ اس کے علاوہ معدے کو بھی قوت دیتا ہے اور اس کی کمزوری کو دور کرتا ہے۔
روزانہ تھوڑی سی مقدار میں مونگ پھلی کھانے سے انسان صحت مند اور موٹا ہو جاتا ہے۔ مونگ پھلی کھانے والوں کے لیے انتہائی صحت بخش غذا ہے۔ اس کے علاوہ مونگ پھلی کا تیل انسولین کی سطح کو بھی برقرار رکھتا ہے۔ مونگ پھلی کا تیل ہونٹوں کو گلابی کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے اور خشکی کو بھی دور کرتا ہے۔ سو ویورز، یہ تھی کچھ انفارمیشن جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ کارآمد ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کر لیں اور اسے دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔